यहाँ पे हमारे पास मोमिन खान है भाई। हेलो जी हेलो अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी, क्या हाल है, कैसे हो? जी बिल्कुल ठीक हाल है भाई, आप कैसे हैं? ठीक ठाक हैं? जबरदस्त। अच्छा, तो क्या ये बात हो करेंगे? गया है 6-7 माह के बाद बात आपसे हो ही गई कि कुछ देर पहले एक और भाई साहब आपके पास आए हुए थे जो कि अपने आप को वो बता रहे थे कि जी मैं पहले एथियस्ट की तरफ माइल हुआ था और उसके बाद मैंने जब मुल्लाओं से या मौलवियों से बात की तो उसके बाद मेरा जो है ना वो ज़हन बदल गया और आपने बताया उसको कि झूठ बोल रहा है। बाकी वो उसकी बात तुमने शुरू की थी वहीं से पता चल रहा था कि वो बंदा झूठ बोल रहा है। तो आपने बहरहाल उसको पकड़ भी लिया, लेकिन मैं हैरान हूँ कि वो फिर भी अपनी बात पे बजिद था कि नहीं ऐसी बात नहीं है, ऐसी बात नहीं है। और पता नहीं इसका मकसद क्या होता है उनका, शायद उन लोगों के लिए कि जो इस वक्त किसी वजह से माइल होने की कोशिश कर रहे हैं उनको किस तरीके से रोक दें। तो मेरे ख्याल में इस तरह तो बात नहीं बनेगी क्योंकि वो एक्सपोज हो जाते हैं, पता चल जाता सारे का सारा क्या मसला है, क्या बात कर रहे हैं। शायद एक और बात यह है कि मैं भी काफी दिनों से, बल्कि दिनों से इतने महीनों से आपकी वीडियोस आपकी और हारिस भाई की देखता रहा हूँ। आपकी बातें काफी ज्यादा जो है ना वो मजबूत हैं, दलाइल आपके मजबूत हैं, उनमें वजन नजर आता है। मैं अभी बहरहाल मुसलमान ही हूँ, लेकिन मैं कुछ ऐसी चीजें हैं जिनके ऊपर मैं अभी भी सोच विचार कर रहा हूँ और जब तक वो सोच विचार मुकम्मल नहीं होती मैं, क्योंकि मजहब कोई इख्तियार करना छोड़ना ये कोई एक छोटा मामला नहीं होता, ये बहुत बड़ा फैसला होता है। तो इस बारे में अभी जब तक एक खास तौर पे मुझे जो एक चीज इस वक्त तंग करती है जिसकी वजह से मैं अभी अपने ज़हन नहीं बना पा रहा वो ये है कि इस दुनिया में बहुत ज्यादा जो है ना वो जुल्म होता है। ठीक है, लोग एक दूसरे पे जुल्म करते हैं और जालिम जो है वो उसको सजा नहीं मिलती है, वो मर जाता है, और मजलूम को भी जो है ना उसके जो उस पर जुल्म हुआ होता है उसका बदला नहीं मिलता, वो भी मर जाता है। तो ये नहीं मुझे समझ आती कि लेकिन मेरा इस पे आपसे एक सवाल, आप ये नहीं समझते कि जो जुल्म होने दे रहा है वो उतना ही जिम्मेदार है? नहीं वो तो है, मैं उसको कुछ नहीं कह रहा। फिर आपकी वो बात नहीं नहीं, does not आप मेरी वो बात, stand। वो जो जुल्म होने दे रहा है तो जिम्मेदार तो है, जालिम भी तो है ना उतना ही, जितना वो जिम्मेदार है नहीं वो वो नहीं जिम्मेदार है। है। आज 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 अगर आप रोक सकें फॉर एग्जांपल, ठीक है, आपके हाथ में ताकत तो एक घर में आपको पता है ज्यादती हो रही है, आप उसको रोक सकते हैं, आप उंगली इशारे से रोक सकते हैं, ठीक है, आप नहीं उसको जी रोकते नहीं तो नहीं, आप मैं उसके उस गिल्टी जो नहीं है। रुक गया वो तो रुक गया ना, मैं तो उसकी बात कर रहा हूँ कि जिसको नहीं रोक सके आप, और वो चले गए ऐसे हिसाब से इस दुनिया से चले गए आप। इससे फर्क क्या मुझे पड़ता है? यानी कि पॉइंट ज़हन मेरा पॉइंट आप नहीं, उस वो जब वो जब चीज होने दे रहा है तो उससे फर्क क्या पड़ता है? ये तो पॉइंट है, जब वो चीज होने दे रहा है तो ही इज इक्वली गिल्टी एज नहीं इक्वल नहीं, टू द पर्सन दैट इज डूइंग द जुल्म, जो जुल्म कर रहा है बेसिकली। वो तो मैं मान रहा तो हूँ, तो आपकी बात ठीक है। तो फिर खुदा भी उतना ही गिल्टी है, खत्म होगी बात। नहीं नहीं, वो तो है ना, वो तो मैं उसको मान लेता हूँ, लेकिन वो तो ये भी तो कहता है ना कि मैं इसका कुछ ना कुछ बदला लूंगा, आज नहीं तो उस वक्त के बाद, दुनिया के बाद लूंगा। ये कि वो तो उसका कोई ना कोई हल दे रहा है ना, मैं तो उसकी बात वो कर रहा हूँ ना। वो तो वो यहाँ कोई पे हल हो गया, नहीं जो है, होना था हो गया। वो कोई हल नहीं है। और जी इवन जो वो बदला दे रहा है, कितना भी जुल्म हो गया, वो अनलिमिटेड लाइफ के लिए नहीं हो सकता। यू कैन नॉट हैव अ इनफिनिट पनिशमेंट फॉर अ फाइनाइट क्राइम। तो ये भी वो गलत। वो बेस्ट तलब है बात, वो मैं मानता हूँ, लेकिन जो पहले इस मामले को हम हल करते हैं कि वो तो कोई ना कोई तो उसका हल दे रहा है ना। चलें ठीक अगर है, हम एक इसे और एंगल से अप्रोच करते हैं। इस्लाम जी में सबसे बड़ा गुनाह कौन सा है? मेरे ख्याल में तो कत्ल ही है, नाहक कत्ल जो। नहीं, शिर्क, कत्ल तो माफ हो जाएगा। शिर्क है। कौन सा हुआ फिर अब सबसे बड़ा? शिर्क। हेलो। शिर्क है ना गालिब? हाँ। हाँ, मैं मोमिन खान से पूछ रहा हूँ ना। हेलो मोमिन खान, आप हो? हेलो। हाँ, अब वापस आए। हाँ हाँ जी, हाँ हाँ जी, मैं आपसे पूछ रहा था इस्लाम में सबसे बड़ा गुनाह कौन सा है? जो मैं समझता हूँ वो तो कत्ल ही है। तो फिर कत्ल का तो दोजख में माफ हो जाता है। कौन सा गुनाह है जो दोजख में भी माफ नहीं होता, जो हमेशा जहन्नम में रहेंगे? वो कौन है? गो आउटसाइड, आई एम बिजी, गो। जी हाँ जी। कौन है? कौन सा गुनाह है जिसकी सजा हमेशा तक है? जिसकी सजा हमेशा तक है वो तो, मैंने तो यही जिस पढ़ा है कि जब तक जिस मजलूम को उसको माफ नहीं इस्लाम का करेगा तो उसके वो सबसे जुल्म माफ नहीं होगा। इस्लाम का सबसे बड़ा गुनाह शिर्क है, शिर्क। हम्म, ठीक है, तो हम्म। मुझे बताएं कि लॉजिकल बनता है वैसे शिर्क सबसे बड़ा गुनाह होना? नहीं लॉजिकल बनता तो नहीं।
تو پھر جنت اور جہنم میں ایک سینس کرتی ہے. جیسے ڈالی نے بات شروع کی تھی کہ کسی شخص کو ہمیشہ کی جہنم میں ڈال سکتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ بھی ذہن مانتا تو نہیں ہے. تو اب آپ اس بندے کی سوچ پہ دیکھیں. میں اکثر پہلے بھی ایک بات کرتا ہوں کہ ایک بندہ ہے, ڈونلڈ ٹرمپ پیچنے لگا, عمران خان لگا لیتے ہیں. عمران خان کہتا میں ہی پاکستان کا واحد سیاستدان ہوں. اگر آپ مجھے سیاستدان نہیں مانتے نا, یا کسی واحد سیاستدان نہیں مانتے, تو آپ ہمیشہ کی جہنم میں چلیں گے. آپ کو کیا لگے گا عمران خان کی دماغی حالت کیسی ہے؟ ہاں ٹھیک کہہ رہے ہیں. نہیں تو اب ایک چلیں ہم یہ بھی مان لیتے ہیں کہ واقعی پاکستان میں واحد سیاستدان عمران خان ہی ہے. اور اگر پھر بھی کوئی بیوقوف کہے کہ ہاں جی غالب کمال بھی کوئی چھوٹا موٹا سیاستدان ہے, یا کوئی اور ہے گلی محلے کا کاؤنسلر جو ہے وہ بھی کوئی چھوٹا موٹا سیاستدان ہے, اگر کوئی مان لیتا اس کو, تو عمران خان کی صحت پہ اس سے فرق کیا پڑتا ہے؟ ایک ایسا بندہ جس کی کوئی اس کے سامنے اوقات بھی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے, مگر عمران خان کو. مگر اب ایک بات ہے کہ اللہ کو فیک گاڈ سے پرابلم کیا ہے؟ اگر کوئی انسان بے وقوفی میں کسی فیک گاڈ کو مان بھی رہا ہے تو ہم کیا کرتے ہیں؟ ایک بات ہے نا, یہ ایسی بات ہے کہ ماں باپ ہیں اور بچے جو ہیں وہ ایک سینیریو بنا کے گھر گھر کھیل رہے ہیں, اس میں کوئی کچھ بنا ہوا ہے, اس میں کوئی کچھ بنا ہوا ہے. ایک بچے کو انہوں نے کتا بنایا. جب بچے گھر گھر کھیلتے تھے تو کوئی ایک خامن بنا ہوتا ہے, کوئی بیوی بنی ہوتی ہے, اور ایک بچے کو بکری یا کتا بھی خود ہی بچے کو ہی بنایا ہوتا ہے. جی ٹھیک ہے, ہم اس طرح کا کھیلتے تھے. جی تو کیا ماں باپ کو جوتی لے کے پیچھے پڑ جانا چاہیے کہ تمہاری ایسی کی تیسی, تم نے ایسی فیک بات کی کیوں, تم کیسے کھیل میں بھی ماں باپ بن گئے؟ تو ویسے جو مذہبی لوگ ہیں وہ اس بارے میں کیا کہتے ہیں کہ جو بندہ اپنے اصل ذہن سے سوچ سمجھ کے جس پہ اس کا دل مطمئن ہو جائے, کسی ایسے خدا کو یا کسی ایسے مذہب کو مانتا ہے جو اسلام نہیں ہے یا خدا نہیں ہے, اس کے بارے میں ان کا کیا ہے کہ وہ اس کے ساتھ کیا ہوگا؟ ایک تو یہ ہے نا کہ جو سمجھتا ہے کہ سب کچھ ٹھیک ہے لیکن دنیاوی مفاد یا کسی اور کی وجہ سے مانتا نہیں ہے, اور ایک جو ہے وہ سمجھتا ہے کہ جس پہ میں چل رہا ہوں وہ میں نے اس کو پورا اس کا میں نے انالیسس کر لیا ہے, اس کو میں نے دیکھ لیا اور میں ٹھیک ہوں, یعنی کہ دل و جان سے اس کے ساتھ ہے. تو اس کے بارے میں پھر مذہب کیا کہتا ہے اسلام کے اس کے ساتھ کیا وہ ہوگا؟ تو پھر آپ بتائیں نا, کیونکہ میں آپ کو کیا بتاؤں. اب ایک سمپل سی اور بات کرتا ہوں جی کہ کوئی بندہ آئے اور ایک بندے کو کوئی نقلی چیز بیچ کے چلا جائے. ٹھیک ہے, ایک چیز ہے کہ فرض کریں گے جی کوئی آتا ہے, وہ آپ سے 1 لاکھ روپیہ دیتا ہے اور آپ کو ایک ڈبہ دے کے چلا جاتا ہے اور آپ کو کہتا ہے یہ ایٹم بم ہے, اور آپ نے 1 لاکھ میں وہ ایٹم بم خرید کے رکھ لیا. جی پوری آپ کی زندگی گزر گئی, آپ مرنے لگے ہیں. ٹھیک ہے, تو وہ ایٹم بم آپ کے پاس پڑا ہوا ہے اور وہ جھوٹا ایٹم بم ہے, فیک ہے. جی تو مجھے بتائیں کہ کیا اس ایٹم بم, ایک جھوٹا ایٹم بم جو آپ نے ہمیشہ پوری زندگی اپنے پاس رکھا, اللہ آپ سے پوچھے گا کہ تو نے وہ فیک ایٹم بم کو سچا کیوں سمجھا ہوا تھا؟ نہیں. تو پھر مجھے بتائیں کہ پھر اللہ کو سچا سمجھنے پہ کیسے ہمیں قصوروار ٹھہرا سکتا ہے؟ کیونکہ جیسے ہمیں دنیا میں کسی بھی اور چیز کو خریدنے میں, چوز کرنے میں غلطی لگ سکتی ہے, ہمارے ہیومن سینسز ہیں, تو خدا ہمیں ہر باقی چیز پہ کنسیشن دے سکتا ہے, اس پہ کیوں نہیں دے سکتا؟ حالانکہ یہاں پہ قصور بھی اس کا کہ اس نے کبھی کنڈیشن کلیئر کرنے کی کوشش نہیں کی. اور فرض کریں کہ اللہ ایک خدا ہے, سچا خدا, باقی رام جھوٹا, ایشور جھوٹا, فلاں جھوٹا, زوس جھوٹا, سب جھوٹے. ٹھیک ہے, تو پرابلم یہ ہے کہ کسی کو جھوٹا, یہ بات آپ کی درست ہے کہ جب کسی کو پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ جھوٹے کو مان رہے ہیں. ایک آدمی پوری زندگی جھوٹے سونے کو, فیک گولڈ کو لے کے گلے میں ہاتھ ڈال کے پھر رہا ہے, اور ایک طرف تو یہ ہے فیک گولڈ وہ گلے میں ڈال کے پھر رہا ہے اور وہ دنیا کے سامنے بڑی شو مار رہا ہے, اور اس بیچارے کو پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ فیک گولڈ ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس بندے کو کیا گولی مار دینی چاہیے اس کے پیچھے؟ نہیں, یہ بات تو آپ کی غلط فہمی کی سزا ایک چیز ہے. میں آپ کو سمپل بات بتاتا ہوں کہ اگر انسان کو جینوئنلی مذہب کے بارے میں یا خدا کے بارے میں غلط فہمی ہے نا, اور وہ پورے دل سے یہ مان رہا ہے کہ جس خدا کو وہ مانتا ہے وہ اللہ نہیں ہے, وہ سچا ہے, اور اسے غلط فہمی ہے جینوئنلی, جی میں تو اللہ اس کو سزا نہیں دے سکتا. اللہ اس کو سزا دے نہیں سکتا. نہیں دینی چاہیے. کیوں دے سکتا؟ پھر جی دے نہیں سکتا, کیسے دے گا؟ آپ اگر آپ
جی غالب آپ چلیے آپ بولیں نہیں میں یہ کہہ رہا تھا کہ جس طرح آپ دیکھتے ہیں، آپ اگر ہمیں نظر آتا ہے کہ ہم ٹرمپ کو بولتے ہیں کہ جی وہ بڑا نارسسسٹ تھا، یہ اپنے بارے میں تھا، گمان تھا، تو اگر آپ یہ پڑھتے ہیں تو آپ کو اللہ سے زیادہ تو بڑا کوئی بھی نہیں پھر دنیا میں، کوئی نارسسسٹ اس سے بڑا نہیں، ایگو بھی اس کی بہت چھوٹی ہے وہ اکبر ہے، ایگو بہت چھوٹی ہے اللہ کی، یعنی ٹھیک. اچھا غالب بھائی ایک سیکنڈ ذرا مجھے دیے، میں بچوں کو باہر نکالوں، ایک سیکنڈ. جی چلیں ٹینو کو سپر چیٹ آئی ہے. آج تو بھائی کنجوسیوں کی انتہا ہو چکی ہے. یو نے ایک سپر چیٹ بھیجی تھینکس کی، بس اس کے علاوہ کسی نے نہیں بھیجی بھائی. ٹھیک ہے ٹینو، جب سپر چیٹس نہیں آ رہی ہوتی دوسرے کومنٹ تو آ رہے ہوتے ہیں یار، کوئی ہائی لائٹ ایک بھی نہیں کیا ہوتا. جی غالب بھائی آپ ادھر ہاں ہیں؟ جی اچھا جی اچھا غالب بھائی میں آپ کے توسط سے نا جو مذہب کے جو جاننے والے ہیں، میں ان سے کچھ 2-3 سوالات کرنا چاہتا ہوں اگر آپ اجازت دیں تو. جی اچھا پہلا سوال جو میں اکثر جو سوچتا ہوں یہ ہے کہ اللہ نے یہ ساری کائنات بنائی، زمین بنائے، یہ سارے سیارے، سورج، چاند، ہر چیز مکمل کیا اس کو، اور اس کے بعد اس میں انسان کو پیدا کیا. انسان اپنی زندگی گزارتا ہے، گزار کے جو بھی اس نے قیامت کے دن وہ کھڑے ہو جاتے ہیں سارے، اور فیصلہ ہو جاتا ہے کہ فلاں جو ہے وہ جنت میں جائے گا اور فلاں جو ہے وہ جہنم میں جائے گا. وہ جنت والے جنت میں چلے گئے. ہلو نہیں میرے خیال ہے مومن خان کو ہماری آواز نہیں جا رہی، تو چلیں ہم آگے چلتے ہیں. لائک شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ میرے چینل کو پیٹریون پر سپورٹ کر سکتے ہیں. پیٹریون کا لنک ویڈیو کی ڈسکرپشن میں ہے.